बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 16 अप्रैल है, दिन है जुमेरात का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हर टीयर लीडरशिप का मुकम्मल एक्सपोज हो गया है। 3 मजीद लोगों की स्टेटमेंट्स आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर, और इन्होंने अपने खुद ज़ुबान से क्या कहा इमरान खान की जमात के बारे में, इस तहरीक के बारे में, और फिर बैरिस्टर गौहर अडयाला से कैसे भागे ये भी आपको दिखाएंगे आज के इस नशिस्त में। और फिर वर्कर्स ने अब इस्तीफ़ों का मुतालबा कर दिया है, कौन कौन इस्तीफ़ा देगा, और रेस्क्यू करने के लिए सुहेल अफरीदी मैदान में आए। उनका एक लंबा चौड़ा पैगाम है जिसमें उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत को क्लीन चिट दी है, और वो क्या बता रहे हैं ये भी आपको दिखाएंगे आज के इस नशिस्त में। और फिर दोस्तों, पाकिस्तान की अवाम के हक पर डाका हमेशा डलता रहा, अब अरबों का डाका डाला गया। एक तरफ जंग है, दूसरी तरफ कवायद शारी का बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की आवाम को दर्स दिया जाता है, लेकिन अरबों का डाका और किसकी जेबें भरी गई इस जंग के दौरान ये भी आपको दिखाएंगे आज के इस नशिस्त में। और फिर इसराइल पर 39 हमलों की इतलात हैं, और ईरान अमरीका जो मुज़ाकरात हैं इसके हवाले से भी कुछ अपडेट्स प्रोग्राम में शामिल करेंगे। लेकिन इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और हमने पाकिस्तान में अपने जितने भी हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं स्किल सेट्स के, और इसके साथ साथ थैलीसीमिया अलर्ट वाला जो हमारा प्रोजेक्ट है, उसके लिए हमने इन तमाम प्लेटफॉर्म्स को डेडिकेट कर दिया है। तो आपने बढ़ चढ़ कर ज़रूर हिस्सा लेना है इन तमाम प्लेटफॉर्म्स में। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको खबर दें कि आज मुलाकात का दिन था। पाकिस्तान में हर शख्स को इंतज़ार है कि इमरान खान की मुलाकात करवाई जाए, लेकिन ये मुलाकातें नहीं करवाई जाती। इसका मतलब ये नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हाथ पे हाथ धरे बैठी रहेगी और फिर वो अडयाला के बाहर जाना भी छोड़ दे। अलीमा खान को मालूम है कि उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। अलीमा खान को मालूम है कि जब वो अडयाला के दरवाजे पर जाएंगी तो उनको धक्के दिए जाएंगे। अगर ज़्यादा कोशिश की गई तो यकीनन वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जा सकता है, रबड़ की गोलियां भी चलाई जाएंगी, आंसू गैस के शेल इस्तेमाल किए जा सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद अलीमा खान अपनी बाकी बहनों के साथ हमेशा हर मंगल को अडयाला जेल के बाहर जाती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को ये मालूम है कि उनकी मुलाकात नहीं होगी, वो सिर्फ वहाँ पर अलीमा खान की सपोर्ट के लिए मौजूद हैं। एक बड़ी तादाद वर्कर्स की पहुँचती है, लेकिन इसके बावजूद लोग जाते हैं, किसी ने जाना छोड़ा नहीं। आज हुआ ये जी कि जिन लोगों के नाम इस लिस्ट में शामिल थे, और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेकंड टीयर लीडरशिप के ऊपर इस वक्त तनकीद की जा रही है, वो सारे के सारे अब घरों में बैठ गए और कोई भी अडयाला जेल नहीं गया। इतलात के मुताबिक एक तो जी बाबर एवान का नाम शामिल था, नहीं गए। सलमान अकम राजा का नाम शामिल था प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए और अपने ऊपर लगने वाले इल्ज़ामात का जवाब देने के लिए, और अलीमा खान को झूठा कहने के हवाले से तो फौरी मैदान में आ गए, लेकिन उन्होंने अडयाला जेल के दरवाजे की तरफ जाने की कोशिश भी नहीं की। दूसरी तरफ जो बैरिस्टर गौहर और सलमान अकम राजा, और इसके साथ साथ लतीफ़ खोसा साहब, वो भी उन्हें भी जाना चाहिए, उनका भी लिस्ट में नाम था, लेकिन वो भी नहीं गए। अब वजह क्या है? वो ये समझते हैं कि जनाब मुलाकात तो होगी नहीं, लिहाजा हम क्यों जाएं, और क्यों पुलिस के सामने खड़े होकर कन्फ्रंटेशन और अपने ऊपर मुकदमात करवाएं, लिहाजा घरों में बैठा जाए। आपको पता है कि बैरिस्टर गौहर कहाँ था? वो लाहौर आया जी, और उसने मियां असलम इकबाल की वालदा के इंतकाल उस पर फातह खानी की। इसका मतलब ये नहीं कि आप ना जाएं, आप बिल्कुल जाएं, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि पिछले 3 बरसों में जो मैंडेट इमरान खान ने आपको दिया था पार्टी को लीड करने का, लोगों को बाहर निकालने का, एक तहरीक चलाने का, इसके ऊपर भी आप कुछ ना करें। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सेकंड टीयर लीडरशिप है, इसने हर चीज़ को हर लेवल पर कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया। देखेंगे कि जो जुमेरात का दिन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है कि एक तो रश आपको नहीं मिलेगा, पुलिस फोर्स बड़ी तादाद में यहाँ पे नहीं लगाई जाती एज़ कम्पेयर टू मंगल, क्योंकि मंगल वाले दिन इनको पता होता है कि अलीमा खान ऐलान करके आती हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर वहाँ पर पहुँचता है, तो लिहाजा वो जो पुलिस की नफरी है उसे ज़्यादा बड़ी तादाद में डिप्यूट करते हैं। तो जुमेरात को उनको पता होता है कि इन लोगों ने जो कॉम्प्रोमाइज़ हैं, किसी किस्म का ऐलान नहीं करना, लोगों को नहीं निकालेंगे, लिहाजा कम तादाद में लोगों को यहाँ पर इकट्ठा किया जाए। अगर आप किसी जुमेरात को इनको कोई सरप्राइज़ दे दें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स निकाल कर यहाँ पे लाकर एक धरना दे दें, तो इसमें कोई मेरा ख्याल है कि फ़र्क नहीं पड़ना था। सुहेल अफरीदी साहब इब्तिदा में आते रहे, मंगल वाले दिन आते रहे, फिर उसके बाद जुमेरात इनको आना चाहिए था, लेकिन आपको कोई बंदा आज अडयाला के बाहर नज़र नहीं आया। ये भी एक अहम चीज़ थी। इससे पहले भी अगर आपको याद हो, कुछ ऐसी शख्सियात के लिए अडयाला के दरवाजे खोल दिए गए। पाकिस्तान की अदालतों को
ایک ریزننگ دینے کے لیے کہ جناب ہم تو ان کی ملاقات کرواتے ہیں لیکن جو لوگ موجود ہوں گے انہی کی ملاقات کروائی جائے گی اور کوئی نہیں آیا. اگر ان میں سے کسی کو اجازت مل جاتی اور کسی کو خیال آ جاتا کہ ہم نے عمران خان سے ملاقات کروانی ہے تو آپ نے ایک موقع جو ہے وہ گنوا دیا. تو سر میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ اڈیالہ روڈ پر پی ٹی آئی کارکنان کے خلاف پولیس سے مزاحمت پر درج مقدمات میں جو سماعت ہوئی ہے اور جتنے بھی پولیس نے وہاں پہ کارکنان کو گرفتار کیا تھا اس میں سے 40 کارکنان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. بیرسٹر گور سے پوچھیں نا کہ جو لوگ گرفتار ہوئے ان میں سے کسی ایک کے پیچھے وہ گیا. سلمان اکرم راجہ سے پوچھیں کہ تمہاری ذات کے اوپر کسی نے بات کی تو تم فوری طور پر ایک پریس کانفرنس کرنے پہنچ جاتے ہو, لیکن یہ 40 کے 40 کارکنان جنہیں آج عدالت میں پیش کیا گیا ہے ان کے پیچھے کوئی نہیں جاتا. اور پاکستان تحریک انصاف کی ساری لیڈرشپ ان ورکرز کے نعروں پر, ان کی سپورٹ پر, ان مجموعوں کے اوپر اپنی سیاست اور اپنی کرسی کو مضبوط کر رہے ہیں. جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی پروسیکیوشن کی طرف سے اور استدعا خارج کرتے ہوئے عدالت نے 40 کارکنان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. اب ان کی ضمانت کی درخواستیں جو ہیں وہ دائر ہوں گی. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی اڈیالہ کے باہر کارکردگی ہے. تو سر میں آپ کو ایک سہیل افریدی کا جو ایکس کے اوپر ایک پیغام تھا, چونکہ پچھلے 2 دنوں میں جتنی تنقید تحریک انصاف کی سیگمنٹری لیڈرشپ پہ ہوئی ہے اس سے پہلے ہم نے کسی کے خلاف اتنی تنقید نہیں دیکھی اور اس میں سہیل افریدی کو بھی اب شامل کیا جا رہا ہے. میمز بن رہے ہیں, کارٹون بنائے جا رہے ہیں اور اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز اس وقت آپ کو سوشل میڈیا پہ نظر آئیں گے. لوگ سوال کر رہے ہیں کہ تم بھی علی مین گنڈا پور جیسے نکلے اور تمہارا مقصد کیا تھا. اگر دیکھیں جی یہ جو گفتگو ہے سہیل افریدی کی اس کا اور پچھلے 3 ماہ کا, جب سے سہیل افریدی میں خیال ہے کہ 3-4 ماہ تو ہو ہی گئے سہیل افریدی کو اس کرسی پر بیٹھے ہوئے, اگر آپ اس کا جائزہ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سہیل افریدی بھی کسی لائن پر چل رہے ہیں. اور سہیل افریدی صاحب میں پچھلے 5-6 دنوں میں بڑا محتاط انداز میں آپ کے سامنے یہ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا, لیکن ان کے اپنے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر جن لوگوں پر تنقید سوشل میڈیا اور ان کے اپنے کرتوت بتاتے ہیں, آپ کو چاہیے تھا کہ آپ ان کے ساتھ نہ کھڑے ہوتے, آپ بہنوں کے ساتھ کھڑے ہوتے. سہیل افریدی کی گفتگو, سہیل افریدی کہتے ہیں کہ جی ہم سب پر یہ فرض ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کی عزت, احترام اور توقیر کا ہر موقع پر خیال رکھا جائے. ان کا غصہ اور سخت لہجہ اپنے بھائی کی وجہ سے ہے اور دنیا کی ہر بہن اپنے بھائی کے لیے ایسا ہی درد رکھتی ہے. لیکن سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ان کو سیاست کرنی نہیں آتی. سیاست تو آپ لوگوں کو کرنی آتی ہے. آپ کا ہاتھ پکڑ کر عمران خان نے آپ کو سیاست کرنا سکھایا, آپ کو لیڈر کیا ہوتا ہے اس کی خصوصیات بتائی, دکھایا کہ لیڈر کسے کہتے ہیں, قوم کو کیسے لیڈ کیا جاتا ہے. ہارو گے پھر جیت کے لیے کوشش کرو گے, گرو گے پھر اٹھنا کیسے ہے, یہ عمران خان نے تمہیں سکھایا. اور آج سرکار یہ کہتی ہیں کہ جو کچھ ہوا سلمان اکرم راجہ صاحب کے تنازع میں وہ ٹھیک نہیں ہوا اور ان کا غم غصہ جو وہ جائز ہے. آپ کو سہیل افریدی جمعرات کو, منگل کو علیمہ خان کی ہر پیشی پر, ہر ملاقات کے اوپر وہاں پہ پیش ہونا چاہیے. لیکن ہم نے شروع میں تو دیکھا کہ سہیل افریدی وہاں پر گئے لیکن اس کے بعد وہ مکمل خاموش ہو گئے. اور ان کے خلاف بھی چارج شیٹ یہ ہے کہ اگر تم راولپنڈی نہیں آ سکتے تو کم از کم تمہیں اڈیالہ ضرور آنا چاہیے, تمہیں اٹک کے پل تک ضرور آنا چاہیے اور یہاں پر آ کر ہمارے ساتھ بیٹھنا چاہیے. سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ایک نفیس انسان ہے جن کا دل اور نیت صاف ہے. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, محمود اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب نے چنا, جن سے عمران خان صاحب کی ہدایت پر مشورہ بھی لیں گے اور ان کی رائے کی قدر بھی کریں گے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, عمران خان نے نا پاکستان تحریک انصاف جو اس سے پہلے حکومت میں لوگ تھے اور انہیں بھی عمران خان نے ہی چنا تھا. ان تمام کھمبوں کو جانتا کوئی نہیں تھا. آج بھی جو کھمبے موجود ہیں انہیں بھی کوئی نہیں جانتا, لیکن یہ عمران خان کے نام کے اوپر آج آپ کو پارٹی میں شامل نظر آئیں گے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ علامہ راجہ ناصر عباس دھوکہ نہیں دے سکتے, بھائی دھوکہ دے دیا ہے. اگر آپ کہیں کہ محمود خان اچکزئی صاحب دھوکہ نہیں دیں گے, دیکھیں دھوکہ تو ہو گیا. ان پچھلے 2-3 ماہ کے اندر آپ ایک علاج کے لیے کوششیں نہیں کر سکے. جو حکومت کو, جو اپوزیشن جماعت, جو اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی شخصیات جن کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ اور باقی لوگوں سے بھی ہیں, اگر وہ یہی نہیں کر سکے تو پھر ان کی کرسی پر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. انہوں نے دھوکہ دیا عمران خان کو اور تحریک ہونی چاہیے. دیکھیں یہ جو سلمان اکرم راجہ کے علاوہ علامہ راجہ ناصر عباس اور اچکزئی صاحب ہیں, ان کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کیا کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں جھوٹ کا پلندہ ہے, لیکن آج یہ پاکستان کی عوام کو فیس نہیں کرتے. ان کو اپنے چیمبر میں بندے چاہیے, ان کا سٹاف پورا ہونا چاہیے, ان کے لیے گاڑیاں موجود ہونی چاہیے, اور یہ اپوزیشن اس وقت پاکستان کے اندر آپ کو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ہم سیاسی فہم کے ساتھ عمران خان صاحب کی ہدایت کے مطابق آگے بڑھیں گے. بھئی ہدایت تو بہت پہلے آ چکی تھی, اور کیا تھا کہ جلسے کرو, کے پی کے کی اسمبلی جو ہے ڈالا کے باہر لگاؤ, لیکن کسی نے کچھ نہیں کیا. عمران خان کی آنکھ ضائع ہو گئی. کسی کو آج ذرا سا بھی ایک ملال نہیں ہے, ذرا سی بھی تکلیف نہیں ہوتی کہ یہ جو آنکھ ضائع ہوئی اس کی وجوہات کیا تھی.
किस ने आंख ज़ाया की? इमरान खान तो तुम लोगों की रेड लाइन था, क्या हुआ उस रेड लाइन का? देखें, ये जो फिल्टर हुई है ना लीडरशिप, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब सच्चा सिपाही, और मैं आप तमाम दोस्तों से ना मुताद्दिद दफ़ा कह चुका हूँ कि इब्तदा में शाह महमूद कुरैशी साहब से कोई एक्सपेक्ट नहीं करता था कि वो इमरान खान के साथ खड़े होंगे, बल्कि उनके पास एक मौका था, पार्टी को लीड करेंगे। वो बाकायदा तौर पे जेल के दरवाजे तक आए, अगर आपको याद हो, और फिर उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है और उनको कहा गया था कि आप या तो मान जाइए, अगर नहीं मानेंगे तो फिर हमारे पास हल है, हम आपको अंदर रखेंगे। आज तक उनकी ज़मानत के केसेस नहीं लगे। अदालतों के अंदर बताया जा चुका है, प्रोसिक्यूशन आकर कह चुकी है, गवाह पेश हो चुके कि ये मौके पर मौजूद नहीं थे, कराची में थे जब ये 9 मई का वाक़या हुआ, लेकिन उनको उसके बावजूद उन्होंने रखा हुआ अंदर। बाकी लीडरशिप महमूद रशीद साहब, एजाज चौधरी, उमर चीमा, यास्मीन राशिद, ये वो लोग हैं जिन्होंने ना इमरान खान के खिलाफ गवाही दी, ना ही झुके। आज उनको फिल्टर कर दिया गया। वो 2 बहनें जो हैं, उनके साथ भी यही काम हुआ। अगर इनमें से कोई भी बाहर होता तो ये आज तहरीक के हालात ना होते जो आज हमें नजर आ रहे हैं। और सोहेल अफरीदी की इन बातों से लगता ही है कि ये मुकम्मल तौर पे कॉम्प्रोमाइज़ हो गए। देखें, जब आप तौजीहात पेश करेंगे, एक और सुने, ये एक हकीकत है कि पिछले 2 साल में हम बतौर पार्टी ना मज़ामत में और ना ही मसले से इंसाफ हासिल कर सके। हमारे सियासी दुश्मन अखलाकी और जमहूरी पस्ती के इंतहाई नीचे दर्जे पर पहुँच चुके हैं। हकीकत है कि मुनज़्ज़म तंजीम के बगैर कोई भी बड़ी तहरीक नहीं कामयाब होगी। हमने इमरान खान की पार्टी, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, उस पर सिर्फ तनकीद की बजाय बाहमी सलाह मशवरे से और इत्तेहाद के साथ उसको मुनज़्ज़म करके आगे बढ़ाना है। देखें, ये सियासी जमात पे मेरे भाई कोई तनकीद नहीं कर रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जमात है, रहेगी। तुम लोग आओगे, चले जाओगे। एक सोहेल जाएगा, दूसरा सोहेल आएगा। एक सलमान कमराजा बैठेगा, कई सलमान कमराजा खड़े हो जाएंगे। इमरान खान किसी भी वर्कर को उठाकर अगर जनरल सेक्रेटरी बना देंगे ना, वो आपसे अच्छा परफॉर्म करेगा। ये वर्कर्स की सर जमात थी, ये वर्कर्स की जमात रहनी चाहिए। जितने भी पैराशूटर्स हैं, उनका अंजाम यही होता है कि आज एक दूसरे को सिक्योर करते हुए महफूज रास्ता देते हुए नजर आएंगे। इस ट्वीट से जो एक्सपर्ट जारी की गई, आपको एक ही पैगाम मिलेगा कि हम इमरान खान के लिए कोशिश करेंगे, हम आएंगे, हम हमारे साथी जो हैं वो मुखलिस हैं और हम नहीं चाहते कि कोई कन्फ्रंटेशन हो। हम गोली खाने का ऐलान तो करते हैं, वो कहाँ गया कि हम इश्क इमरान में मारे जाएंगे। इन्होंने कुछ नहीं करना इमरान खान के लिए, ये सिर्फ वक्त ज़ाया कर रहे हैं। और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से मुझे तो ऐसा लगता है दोस्तों, आपके मुसलसल राब्ते में आ चुके हैं, चाहे वो सोहेल अफरीदी है या कोई और। इनके हालात ये बताते हैं कि ये किसी सूरत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस जमात को लीड करने की सलाहियत नहीं रखते, बल्कि इन्होंने अब हाईजैक कर लिया इमरान खान की इस जमात को। देखें, अल्लाह ताला ज़िंदगी दे जी खान साहब को, वो दिन हमें दिखाए जब इमरान खान बाहर आएँ। पूरी दुनिया से लोग जो हैं वो पाकिस्तान का रुख करेंगे उनके इस्तकबाल के लिए। पूरा पाकिस्तान बाहर निकलेगा इमरान खान के इस्तकबाल के लिए। फिर इनका क्या बनेगा? ये लोग जो सियासी जोंके हैं, जो इमरान खान के नाम पर और मैंडेट पर ज़िंदा रहने की कोशिश कर रहे हैं, खून चूस रहे हैं इस जमात का, फिर इनका क्या बनेगा? पार्टी के अंदर इस वक्त ना 2 किस्म की शख्सियात आपको मिलेंगी। एक वो कुंबा है जो चाहता है कि इमरान खान हमेशा जेल में रहें और वो उनके नाम पर सियासत करें। कल को खुदा ना खास्ता खान साहब को कुछ हो जाता है, अल्लाह ना करे कुछ ऐसा होता है, तो इस जमात में चेयरमैन साहब तो फिर पक्के हो गए ना। और ये जो बैरिस्टर गौहर है, इसने फिर कहना है कि जनाब खान साहब ने मुझे इस कुर्सी पे बिठाया था, मैं तो नहीं उतरता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये तमाम माइंड सेट रखने वाले लोगों को मैं एक पैगाम दूंगा। सबसे बड़ी मिसाल ये लोग क्यों भूल जाते हैं कि महमूद खान, फिर उससे पहले ये जो परवेज़ खटक है, इनका एक बहुत बड़ा असर रसूख था KPK के अंदर। इनकी पूरी ज़िंदगी सियासत में गुजरी। इस सूबे के अंदर क्या बना उनका? इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस बनाई, एक वोट नहीं इनको पड़ा, यानी एक सीट भी हासिल नहीं कर सके। और फिर इनका नामो निशान ख़त्म हो गया। जो इमरान खान से टकराएगा ना, इमरान खान के साथ टकराना यकीनन उसका जवाल की निशानी बन जाता है। और आज आप देख लें कि इमरान खान की सियासी जमात को जो छोड़ कर गए, उनका क्या हाल हुआ? कहीं वो नहीं रहे। लोग कोशिश करते हैं कुछ भाग कर, दौड़ कर, पैदल चल कर इस जमात में शामिल होने की। कुछ लोग सारा दिन बैठकर इमरान खान के हक में बयानात देते हैं और इस्टेब्लिशमेंट को जाकर भी ये कहते हैं कि जनाब आप बस फिक्र ना करें, जिस दिन हम तहरीक इंसाफ में चले गए तो फिर हम कब्जा करेंगे। लोगों की हमदर्दियाँ हासिल की जाती है। ये मोहम्मद ज़ुबैर, इसके बाद मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर, सलमान कमराजा जैसे लोग हो गए, फिर अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर वाज, इन्होंने पिछले 2-2.5 वर्षों में क्या किया? हमदर्दियाँ हासिल की और इस जमात के ऊपर कब्जा कर लिया।
लोगों को लगता ही है कि शायद ये इमरान खान के लिए कोशिश करेंगे, लेकिन किसी ने कोशिश नहीं की। दोस्तों एक पूरी लिस्ट है, अगर आप इस लिस्ट को उठाकर देखें तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कितने लोग थे और इमरान खान ने किस तरह से इन लोगों को अपनी जमात के अंदर एक जगह दी, और उस जगह का क्या हुआ, इस मैंडेट का क्या हुआ, इस कुर्सी का क्या हुआ। इन्होंने इसे ना सिर्फ इस्तेमाल किया बल्कि एक्सप्लॉइट किया। और व्यूअर्स, इमरान खान ने जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जेल में होने के बावजूद एक ऐसा मैंडेट दिया जिसकी ये हिफाजत नहीं कर सके। 2024 की रात को निकलते फैसले, हर फैसला इन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर किया, या फिर कॉम्प्रोमाइज़ हो गए, या फिर हालात से तंग। सियासत में सर आपको मालूम था कि हम जिस रास्ते पर चल रहे हैं, ये रास्ता जो है तकलीफ़ वाला रास्ता है। ये रास्ता यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस मकाम पर ले गया जहाँ पर अब हमारी जंग होगी। मफाहमत वाला मामला हमारे हाथ से निकल गया, अब हमने मज़ाहमत करनी है। अब देखें, ये जो इस वक्त लिस्ट आपके सामने चल रही है, ये देख लें। नेशनल असम्बली, कौमी असम्बली, जहाँ पे बैरिस्टर गौहर और बाकी लोग भी मौजूद हैं, 96 से प्लस लोग आपके मौजूद हैं, लेकिन इनमें से 96 लोगों में से कितने ऐसे हैं जो जाकर इमरान खान के लिए अडयाला के बाहर बहनों के साथ खड़े होते हैं? 96। ये छोटा नंबर तो नहीं है, 96 के करीब लोग, लेकिन कोई नहीं आता वहाँ पे। अगर ये अपने हल्के से 200 बंदे भी इकट्ठे करके लेकर चले जाए ना, अपने इनके 200 बंदे तो इनको जानते होंगे ना, चलो बाकी तो इमरान खान का वोट बैंक है, 200 बंदा भी अगर चला जाए तो ये कितने बंदे बन जाते हैं। लेकिन इन्होंने फिर भी ये काम नहीं किया। ठीक है, हम बात कर रहे थे कि इमरान खान की बहनें मुसलसल ये कहती हैं कि हमने अडयाला के बाहर जो है 10,000 बंदे को इकट्ठा करना है, और अगर 10,000 बंदा हो जाएगा तो यकीनन एक किस्म का प्रेशर बनेगा। 96 और 200 को अगर आप करें तो ये तकरीबन कोई 19,200 बंदा बन जाता है। सिर्फ 96 हल्कों की मैं बात कर रहा हूँ। 200 बंदा अगर लेके चले जाएं, चलिए 200 बंदा छोड़ें, 100 बंदा भी ले जाएं तो तकरीबन 10,000 बंदा बन जाता है। आगे चलते हैं, फिर केपी से 98 के करीब आपके अपने एमपीएस हैं, मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली, और यहाँ पर भी अगर आप 100 बंदा भी लेकर जाएं तो 10,000 बंदा यहाँ से बन जाता है। तो तकरीबन कोई 10,000 यहाँ से, 10,000 कौमी असम्बली से 20,000 बंदा हो गया। इसी तरह पंजाब असम्बली में भी अगर 100 बंदा आप लेकर जाएं तो 10,000 बंदा बन जाता है। तो तकरीबन कोई 30-40 हज़ार बंदा, आपको ज़्यादा कोशिश नहीं करनी, सिर्फ 100 बंदे को बाहर निकालना है। ये भी काम इनसे नहीं होता। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में क्या जाता है इनका, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं करते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जमात मिलकर बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकती, तो इन्होंने किस तरह से तहरीक इंसाफ में एक जो इत्तेहाद है वो कायम करना है, ये बैरिस्टर गौहर के बस की बात नहीं है। एक और सुन लें जी बात, फिर आगे बढ़ेंगे। सोहेल अफरीदी की वो ये कहते हैं कि मार्का जोश की बजाय होश से जीता जाता है। सियासी दुश्मन हमेशा हमारी छोटी सी गलती के इंतजार में होते हुए उस गलती को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करता है। भाई ये जो फ़लसफ़ा है ना, ये अपने पास रखो मेरे भाई। 2024 के अंदर सियासी जमात तहरीक इंसाफ कोशिश नहीं कर सकी, उनके पास ये बेहतरीन मौके मौजूद थे, आपने कुछ नहीं किया, और आज इसकी कीमत जो है वो पाकिस्तान की आवाम को, इमरान खान को अदा करनी पड़ी। आपकी आंख तो ज़ाया नहीं हुई। ये वर्कर्स जो शहीद हुए वो आपके प्यारे तो नहीं थे, वो किसी के प्यारे थे, किसी का भाई था, किसी का बाप था, किसी का बेटा था। ये अब कभी अपने घरों को नहीं जाएंगे, उनके प्यारे उनकी राह तक करें, लेकिन इनकी कुर्बानियाँ भी। वो घोड़े पे चढ़ के ना रोज़ाना टिकटॉक बना रहा है, कौन? अली बिन गंडापुर। और बेशरम लोगों, तुम्हें इमरान खान ने मैंडेट दिया, तुम इमरान खान की जमात में, अगर तुम्हारे पास कुर्सी होगी तो तहरीक चलाओगे, अगर कुर्सी नहीं होगी तो तहरीक नहीं चलाओगे। आज अली बिन गंडापुर जो कहता था ना कि मैं पार्टी में रहकर बतौर वर्कर काम करूंगा, भाई वर्कर ऐसा नहीं है आप जैसा, वो घोड़े पे बैठकर तहरीक नहीं चला रहा। वर्कर जो है वो आपसे कहीं ज़्यादा अच्छा है, और वर्कर जानता है कि पाकिस्तान की आवाम और इमरान खान के दरमियान रिश्ता, और इस कुर्बानी को भी जानता है। और दोस्तों ऐसा लगता है कि शायद ये ना रॉन्ग नंबर्स के एक्सपोज होने का मौसम है, और सारे रॉन्ग नंबर से एक्सपोज हो रहे हैं। अलीमा खान के खिलाफ एक महाज दोबारा क्रिएट कर दिया गया है और बैरिस्टर सैफ को मैदान में उतारा गया। देखें, इससे पहले ये बंदा ना कहीं पे गायब था, इमरान खान के हक में कोई बात नहीं। जिस दिन इसने कोशिशें शुरू की थी ना कि किसी तरह से हमारी मुलाकात हो जाए, और खान साहब से इसकी मुलाकात भी हुई, मिशाल यूसुफ से भी एक ही गाड़ी में बैठ के ये गए थे, तो इसकी कोशिश ये थी कि सोहेल अफरीदी की काबीना में इसकी भी जगह बने, वो नहीं मिली, ये खामोश हो गया। फिर ये पंजाब में आता है, लाहौर में इसका स्पीकर और बाकी लोग इस्तकबाल करते हैं पंजाब के अंदर। तो ये लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर प्रॉक्सीज थे, रॉन्ग नंबर्स थे। मैं तो अब ये कहता हूँ कि जहाँ पे भी आपको नजर आए, इनसे सवाल किया जाए केपी के अंदर, जहाँ भी जाते हैं कि तुम गद्दार हो, इनको बाकायदा इनका मुकम्मल, खान साहब कहते थे ना कि ये बाहर निकलेंगे नून लीग वाले, या जो लोग हार गए,
ان کو عوام جو ہے وہ چھوڑے گی نہیں بلکہ ان سے سوال کرے گی. سرکار یہ جو باقی لوگ ہیں ان کو نہیں، اب آپ نے ان کو یاد رکھنا، ان کی شناخت پیٹ کر لیں اور ان سے ضرور سوال کیا جائے کہ تم غدار ہو اور عمران خان کے غدار ہو. اب اس بندے نے کیا کیا، علیمہ خان کے خلاف یہ بیان بازی کر رہا ہے. کیا کہتے ہیں سنیں. میں گواہ ہوں کہ جیل ملاقاتوں کے دوران کئی بار عمران خان نے علیمہ خان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں یہ کہا، لیکن اس وقت پارٹی فیصلے علیمہ خان کر رہی ہیں، فیصلہ ہو جاتا ہے اور پارٹی قائدین آپس میں پوچھتے ہیں کہ کس نے کیا. بھائی کیڑا فیصلہ کیتا یہ تو بتا دیں. یعنی یہ بندہ اتنا جھوٹا ہے اور اس کو یہ بھی شرم نہیں آتی کہ تمہارے جو بیانات ہیں وہ اس کی جو حقیقت ہے وہ دنیا خود نکال کے تمہارے سامنے رکھ دے گی. کیسے؟ اگر یہ فیصلہ علیمہ خان کا تھا کہ اڈیالہ کے بارے اکٹھے نہیں ہونا اور جو جلسہ ہے آپ کا راولپنڈی کا اسے کینسل کرنا، کس کا فیصلہ تھا؟ یہ تم لوگوں کا فیصلہ تھا. تم چلے گئے کر کے فیصلہ عمران خان کے پاس اور اسے انڈورس کروا لیا. ہونا بھی یہ چاہیے تھا، ہم بھی یہ کہتے ہیں. لیکن اس سے پہلے کتنے فیصلے ہوئے، کتنی دفعہ پنڈی آنا تھا، کتنی دفعہ پنڈی پہنچے، کتنی دفعہ تم نے لانگ مارچ کیا. یہ بیرسٹر سیف آپ کو کبھی بھی کسی احتجاج میں نظر نہیں آئے گا، چونکہ یہ بھی احتجاج میٹیریل نہیں ہے. تو اس بے شرم بندے کو کوئی یہ پوچھے کہ تم علیمہ خان کے اوپر الزام لگاتے ہو. اچھا اب علیمہ خان پہ الزام بھی لگ رہا ہے کہ پارٹی کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. ان کے اس بیانیے میں اور حکومت کے بیانیے میں کوئی فرق نہیں ہے. وہ جو پنجاب کی ترجمان ایک خاتون ہے اس نے کہا نہیں تھا کہ میرا دھیان ان کی انگوٹھیوں کے اوپر تھا. جناب انگوٹھیاں، اور یہ پارٹی پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. بہت آسان تھا پارٹی کے اوپر قبضہ کرنا. آج عمران خان کی ایک ملاقات ہو اور وہ کہہ دینا کہ آج سے علیمہ خان پارٹی کے معاملہ دیکھیں گے، تم سب فارغ ہو، اور پھر پاکستان کی عوام جو نکلے گی اور پھر جس کو بھی کرسی پہ بٹھانا ہے عمران خان اس پر فیصلہ کرے گا. لیکن عمران خان نے کبھی بھی اپنے خاندان کے کسی بھی فرد کو پارٹی کے معاملات میں دخل اندازی کی اجازت نہیں دی. آپ دیکھیں وہ علیمہ خان کا ایک بیٹا، اور اس نے کہا کہ جب ٹکٹ اندر تقسیم ہو رہا تھا اور میں خان صاحب کے پاس چلا جاؤں، غالباً اس کا نام شیر زمان ہے جو علیمہ خان کا ایک بیٹا، یو کین کریکٹ می. دیکھیں یہ ان بچوں کے ناموں کے بارے میں عوام جو ہے اس طرح سے نہیں جانتی. یعنی کبھی وہ سیاست میں اسی طرح خان صاحب نے کبھی ان کو موقع نہیں دیا. تو اس نے کہا جی کہ میں خان صاحب کے پاس گیا اور میں نے کہا جی مجھے ٹکٹ چاہیے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ بتاؤ تم نے اپنے حلقے کے لیے کیا کیا. تو عمران خان کے لیے بہت آسان تھا پارٹی کے اندر ہوتا دینا، پارٹی کے اندر خاندان کو فٹ کرنا اور ایک موروثیت کا ایک نیا باب پاکستان میں اس کو اوپن کرنا. لیکن عمران خان نے یہ نہیں کیا. تو یہ بیرسٹر سیف جیسے لوگ جو ہیں، ایک تو یہ پاکستان تحریک انصاف میں جتنے بھی بیرسٹرز ہیں نا، انہوں نے اس پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا. تو اللہ تعالیٰ جی ان بیرسٹروں سے تحریک انصاف کی جان چھڑائے. علی مین گنڈا پور کی تعریفیں بھائی صاحب کر رہے تھے کیونکہ آپ علی مین گنڈا پور کی کابینہ کا حصہ تھے، آپ ترجمان تھے. علی مین گنڈا پور کی کابینہ میں رہا اور سمجھتا ہوں کہ وہ انتہائی خلوص کے ساتھ جو کچھ ان کے بس میں تھا اور جو ان میں سیاسی صلاحیت تھی انہوں نے کیا. وہ سب کچھ انہوں نے کیا، چاہے صوبے کے لیے، عمران خان کے لیے. لیکن تحریک انصاف میں شروع سے ہی علی مین گنڈا پور کے خلاف پروپیگنڈے کا ماحول تھا. عمران خان کے لیے اس بندے نے کچھ نہیں کیا. وہ کمپرومائز تھا اور کمپرومائز رہا. پارٹی میں جو لوگ خان صاحب اور ملک کے ساتھ مخلص ہیں وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب باہر آئیں اور سیاست میں فعال کردار ادا کریں، یہ تصادم کی صورتحال ختم ہو. مجھے دوستوں نا یہ بیرسٹر سیف کی وہ تقریر آج بھی یاد ہے جس میں اس نے عمران خان کو بہت برا بھلا کہا تھا اور عمران خان کی فیملی کے بارے میں باتیں کرتا رہا اور کون کون سا ایجنٹ قرار دیا. اور آج وہ عمران خان کے لیے مخلص کیسے بن سکتا ہے ایسے وقت میں جب پاکستان تحریک انصاف کے اندر بہت سارے لوگ عمران خان کا نام استعمال کر کے تو آئے لیکن اب وہ عمران خان کے ساتھ اور اس کی تحریک کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آپ کا تو ماضی یہ تھا کہ آپ عمران خان کے قافلے میں شامل نہیں بلکہ آپ اپوزیشن میں تھے. تو کس طرح سے آپ عمران خان کے لیے مخلص ہو سکتے ہیں؟ دوستو ایک اور مروت نے بھی محاذ کھول دیا ہے اور مروت نے سہیل افریدی ان کا کوئی پروڈکشن بونس کے استعمال کی نگرانی پر معمور کمیٹی کا کوئی چیئرمین تھا، وہاں سے اس کو ہٹا دیا اور اس کے بعد ان کی جگہ کے پی حکومت نے ایک ایم پی اے کو لگا دیا. مروت کہتا ہے جی نوٹیفیکیشن میرے خلاف ایک بدنیتی پر مبنی اقدام ہے. پہلے میرے ترقیاتی فنڈز کو بلا جواز منجمد کیا گیا اور اب مجھے ایک ایسے عہدے سے ہٹایا گیا جس پر میری تقرری مکمل قانونی طریقہ کار کے تحت ہوئی ہے. تو اس کو تکلیف یہ ہے کہ اسے کیوں ایک عہدے سے ہٹایا گیا. عہدوں کا کھیل ہے، یہ عہدے ہیں سارے، ان کو سنبھال کے رکھنا اور سنبھالے ہوئے ہیں اور یہی ان کا مقصد ہے اور یہ اسی طرح چلتا رہے گا. میں آپ کو ایک اور جو بندہ جو آج خود ہی ایکسپوز ہو گیا اور وہ جی لطیف کھوسا، اس سے سوال ہوا ایک پروگرام میں اور اس نے پوچھا جی کہ آپ جاتے کیوں نہیں ہیں، مینڈیٹ عمران خان کا تھا، آپ نے کچھ کیا عمران خان کے لیے؟ خاتون اینکر نے یہ سوالات کیے تو یہ کہتے ہیں جی کہ اڈیالہ جی کے باہر جانا میرا مینڈیٹ نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ عمران خان کو بڑی عید سے پہلے گھر آنا چاہیے. اچھا یہ نا ہر عید سے پہلے یہ بیان دیتے ہیں لیکن عمران خان باہر نہیں آتے. پھر دوسری چیز، اڈیالہ کی جیل کے باہر جانا میرے مینڈیٹ پہ نہیں. پھر کس کا مینڈیٹ ہے؟
یہ ورکر کا مینڈیٹ ہے، وہ اپنے خاندان کو قربان کرے، اپنے بچوں کو قربان کرے. پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ ہے کہ وہ سب کو قربان کرے. یہ مینڈیٹ تم لوگوں کو امانتاً دیا گیا تھا. لطیف کھوسہ کی کیا حیثیت ہے پاکستان تحریک انصاف میں؟ لیکن یہ مینڈیٹ عمران خان نے ان کو اس لیے ان کے نام پر ان کو ملا تاکہ یہ تحریک چلا سکیں، تحریک انصاف کو اکٹھا کیا جا سکے. لیکن دوستو یہ اب آپ کے سامنے ہے. یہ تمام جتنے بھی لوگ تھے یہ آج خود ہی ایکسپوز ہو گئے. ان کو ایکسپوز کرنے کی ضرورت نہیں تھی. انسان کا سر وقت آتا ہے، کچھ ایسی باتیں جو اس کو اس کے عروج کی طرف لے جاتی ہیں، کچھ ایسے حقائق جو اس کے زوال کی طرف لے جاتے ہیں. اب ان لوگوں کا زوال جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور اب پاکستان کی عوام ان کے دھوکے میں کبھی بھی نہیں آئے گی. اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ پاکستان میں اربوں کا یہ ڈاکہ ہے اور یہ پاکستان کی عوام کے حق کے اوپر ڈاکہ ہمیشہ سے ڈلتا ہے. اب صرف یہ خبر یہ آ رہی ہے اور یہ بڑی تکلیف دہ خبر یہ ہے کہ اویس لغاری کے استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پر جی استعفے کا مطالبہ ہو رہا ہے اور ان سے وضاحت مانگی جا رہی ہے کہ پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کی وجوہات کیا ہیں، چونکہ لوڈ شیڈنگ ایکسٹینسو پیریڈز کے لیے اب ہو رہی ہے. لیکن خبر اب یہ بھی آ رہی ہے کہ انہیں 28 مئی کو حلال امتیاز سے نوازا جا رہا ہے. تو استعفیٰ جو ہے وہ کیسے ہوگا، دیٹ از سم تھنگ ریئلی انٹرسٹنگ. اور پھر ایک اور جو امپورٹنٹ اس میں فیکٹر یہ ہے کہ پاور سیکٹر اصلاحات ٹاسک فورس کے 10 ارکان کو 17 امتیاز، باقی 5 کو تمغہ امتیاز عطا کیے جا رہے ہیں. تو یہ پاکستان کی کارکردگی ہے. یعنی اگر آپ سب سے نالائق اعظم ہیں نا تو یہ آپ کی کوالٹی ہے، کیونکہ آپ یس سر کریں گے اور آپ کو پتا ہوگا کہ یار میں تو نالائق ہاں. مجھے اگر کسی نے عہدے پہ بٹھایا ہے تو اوبیسلی مجھے پھر اس عہدے کے مطابق کام بھی کرنا ہے، اس شخص کے مطابق کام کرنا ہے. عہدہ جو ہے وہ تو ڈیمانڈ کچھ اور کرتا ہے، مجھے اس شخص کے مطابق کام کرنا ہے جو مجھے اس عہدے پر لے کر آیا. بیرسٹر گوہر اپنے عہدے کے خلاف کام کر رہے ہیں، جس نے ان کو وہاں پہ بٹھا کر کمپرومائز کر لیا ان کے لیے کام کر رہے ہیں. ڈوگر صاحب اوبیسلی 12ویں نمبر سے اٹھا کر اوپر بٹھا دیا، چیف الیکشن کمشنر، ٹائم ختم ہو گیا دوبارہ لگا دیا. ایکسٹینشن والے باؤ جی، بہت ساری چیزیں آپ کو اسی طرح نظر آئیں گی. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب یہ بتاتے ہیں کہ 2006 سے پہلے سرکولر ڈیٹ تقریباً 0 تھا. 2006 میں 111 ارب روپے تھا. آج پاور سیکٹر کا سرکولر ڈیٹ جو گردشی قرضہ جسے ہم کہتے ہیں 2 خرب روپے ہے، جبکہ مجموعی توانائی شعبے کا قرضہ بجلی اور گیس ملا کر 5 خرب روپے سے تجاوز کر گیا. یعنی 20 سال میں 17 گنا اس میں اضافہ ہوا. سرکولر ڈیٹ گزشتہ 2 دہائیوں سے سالانہ 15% کی رفتار سے بڑھ رہا ہے. اگر یہی رفتار جاری رہی تو 2023 تک پاکستان کا سرکولر ڈیٹ 8 خرب روپے سے تجاوز کر جائے گا. دیکھیں آپ بجلی کا جو بل آتا ہے، پیسے دیتے ہیں نا، بعض لوگوں کو تو بجلی کے بل جتنے یونٹس آپ یوز کرتے ہیں اس سے زیادہ آ جاتا ہے. پھر یہ پیسہ جاتا کہاں ہے؟ اب تو پاکستان میں سولر بھی لگا ہوا ہے. اگر سولر بھی ہے اور وہ بجلی بنا کر آپ کے مین نیشنل گرڈ کے اندر ہی بجلی جا رہی ہے، تو پھر یہ پیسہ اور یہ بجلی اور یہ سارا یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے کہاں سے کریٹ ہو رہا ہے؟ چونکہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ پاکستان کی عوام آپ کو پیسہ دیتی ہے، وہ پیسہ کہیں اور لگا دیا جاتا ہے. چینی سکینڈل، گندم سکینڈل، باقی سکینڈل بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. اور پھر انہی میں سے کچھ پیسہ جو ہے گڈ گورننس. اب انہوں نے کیا کیا کہ کسی پروجیکٹ کو لانچ کرنا ہے، اتنے ارب ان کے لیے اعلان کر دیں. وہ ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے یہ الگ بات ہے، اعلان ضرور ہوتے ہیں، اپنی کیمپینز پہ پیسہ لگانا ہے. تو سیاسی طور پر یہ جو انٹرپرائز انہوں نے بنائی اس کو زندہ رکھنے کے لیے یہ سارا پیسہ اس طرف جھونک دیا جاتا ہے. یہ جو قرضہ یہ بڑھے گا، چونکہ ان کو لگتا ہی ہے کہ یہ حکومت جائے گی، کوئی اور آ جائے گی، وہ جانے، پاکستان جانے اور پاکستان کی عوام جانے. ہم نے اپنی حکومت کو کیسے دھکا دینا ہے، یہ اس کا بہترین طریقہ ہے. دوستوں میں آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ جنگ کے دوران جو ڈاکہ ایک اور پڑا، گزشتہ سال مارچ کی نسبت حکومت نے رواں سال مارچ میں 52 ارب زائد پیٹرولیم لیوی وصول کی. رواں سال گزشتہ سال کی نسبت 400 ارب اضافی لیوی ٹیکس وصول کیا جا چکا ہے. پاکستان کی اڑان کی 4 سالہ کہانی نون لیگ کے دور میں جی ڈی پی گروتھ 6% سے 2% پر آ گئی. برآمدات 31.3 ارب ڈالر سے 30 ارب ڈالر رہ گئی. کل قرضہ 51 خرب روپے سے بڑھ کر 81 خرب روپے ہو گیا. ڈالر 176 سے 280 تک پہنچ گیا. وہ جو ڈالر ڈار کو دیکھ کر ڈر گیا، وہ ہمارا بھائی جو ہے وہ راشد، اس سے پوچھے نا کہ ڈالر ڈار کو دیکھ کر ڈر گیا وہ کدھر ہے؟ ان کا مذاق اڑانے کو دل کرتا ہے. پیٹرول 150 سے 367 روپے، بجلی کی قیمت 17 سے 50 روپے اور ٹیکس 7 خرب سے بڑھ کر 14 خرب روپے تک پہنچ گیا. سو تھینکس ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان جن کی نوازشات ہیں پاکستان کی عوام کے اوپر. میں آپ کو دوستوں خبر یہ بھی دے دوں کہ اسرائیل پر 39 حملے ہوئے ہیں. لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کی طرف سے یہ دعویٰ ہے کہ اس کے جنگجوؤں نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی اہداف پر 39 حملے کیے. حملوں میں اسرائیلی بستیوں، فوجی دستوں اور گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا. بیان میں کہا گیا کہ یہ کارروائیاں جنوبی لبنان کی سرحد
اور شمالی اسرائیل کے مختلف علاقوں میں کی گئی۔ اور امریکی سینٹ میں ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے جی کہ اسلحہ اسرائیل کا بند کر دیا گیا۔ فوجی امداد سے متعلق قرارداد پر ووٹنگ، اسرائیلی فوج کے لیے امریکی بلڈوزرز کی فراہمی روکنے کی قرارداد کو مسترد کر دیا گیا۔ 40 ڈیموکریٹ سینیٹرز نے اسرائیل کو بلڈوزر فراہمی روکنے کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ 59 سینیٹرز نے اسرائیلی فوج کو بلڈوزر فراہمی کی حمایت اور قرارداد کی مخالفت کی۔ بل سینیٹر برنی سینڈرز کی قیادت میں پیش کیا گیا اور اقدام کا مقصد اسرائیل کے لیے غیر مشروط امریکی حمایت کو چیلنج کرنا تھا۔ دوستو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹس ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اور ٹاکس کے اندر تفصیل سے ہم بات کریں گے جو انٹرنیشنل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔